اور اس وقت میں موجود ہوں شہر کے بالکل بیچوں بیچ واقعہ ایک بہت ہی مشہور بلڈنگ کی چھت پہ. بلڈنگ کا نام ہے اسٹیٹ لائف بلڈنگ, اور یہاں سے شہر کا نظارہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا خوبصورت نظر آ رہا ہے. اور یہاں میرا تو پہلا ایکسپیرینس ہے یہاں پہ آنے کا, اور میں ڈیرہ کو جس نظر سے ہم نے پہلے دیکھا ہے یہاں سے دیکھنے کے بعد واقعی وہ بہت خوبصورت لگ رہا ہے. اور ڈیرہ شہر جو پہلے سرکولر روڈ کے اندر واقعہ ایک چھوٹا سا شہر تھا, اب 16 لاکھ پر مشتمل آبادی کا یہ ایک بہت بڑا شہر بن گیا ہے. اور ظاہر ہے وقت کے ساتھ ساتھ آبادی کے ساتھ ساتھ یہاں کے مسائل بھی بڑھتے جا رہے ہیں, لیکن خوبصورتی میں اب بھی کوئی کمی نہیں آئی. Thank you.